حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يقديه العطاء والجود إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف من الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام اللهم صل على محمد روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فدا ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير ایک درود پڑھ دیں محمد وعلى محمد پر ہماری گفتگو زیارت وارثہ کے ذیل میں چل رہی تھی اور آپ کی خدمت میں یہ نقطہ بیان کیا کہ دو حیثیت ہیں دو طرف ہے ایک طرف ظاہر ہے ایک طرف مزور ہے مزور یعنی جس کی زیارت کی جائے اب چاہے وہ سید الشہداء ہوں امیر المومنین ہوں کوئی بھی ہو وہ ہستی اہل بیت اطہار علیہ السلام کی جن کی زیارت کو ہم جا رہے ہیں وہ مزور ہیں اور ہم جو وہاں جاتے ہیں کہ خداوند متعال ہم سب کو زیارت سید الشہداء اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمائے ایک اینگل زائر کا اینگل ہے آپ کی خدمت میں عرض کیا عارفاً بحقہی کہ بنیادی شرط جو زیارت کی قبولیت کی جو بنیادی شرط ہے وہ عارفاً بحقہی کہ روایتوں میں بیان کیا گیا کہ جو شخص عارفاً بحقہی آئے گا اس کی زیارت قبول ہے اور عارفاً بحقہی میں روایتوں میں بیان کیا عارفاً بحقہی یعنی اہل بیت اطہار علیہ السلام کا حق جانتے ہوئے اہل بیت اطہار علیہ السلام کا حق کیا ہے وہ بنیادی حق دیکھیں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے بہت سارے حقوق ہیں یہ بھی ایک اہل بیت کا حق ہے کہ ہم ان کی زیارت کو جائیں یہ بھی اہل بیت کا حق ہے کہ ہم ان سے توسل کریں یہ بھی اہل بیت کا حق ہے کہ ہم ان کا احترام اور تعظیم کریں یہ بھی اہل بیت اطہار علیہ السلام کا حق ہے کہ ہم ان کے سامنے تسلیم ہو یہ سب اہل بیت اطہار علیہ السلام کے حق ہے لیکن یہاں پر جو پوائنٹ آؤٹ کیا گیا عارفاً بحق ہی کہ جو شخص بھی اس مزور کے حق کی معرفت کے ساتھ آئے
اس کو اس کی زیارت قبول ہے، اس کے لیے وجب لہ الجنہ، مثلا روایتوں میں بیان کیا اس کے لیے جنت واجب ہے وغیرہ وغیرہ جو وعدے کیے گئے، اس کی بنیادی کنڈیشن، بنیادی شرط عارفن بحق ہی، یعنی ان کے حق کی معرفت رکھتا ہو. اب کون سا حق ہے وہ؟ وہ حق ہے ان کے واجب الاطاعت، واجب الاطاعت، کہ وہ واجب الاطاعت کا حق کہ جس کو قرآن کبھی اس انداز سے بیان کرتا ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور صاحبان امر یعنی جو امر کی ولایت رکھتے ہیں، آرڈر کرنے کی ولایت رکھتے ہیں، ان کی اطاعت کرو. کہ وہ، اب پھر قرآن کی دو آیتوں کو انسان ملاحظہ فرمائے، توجہ کیجئے گا، قرآن دو آیتوں کو بیان کر رہا ہے، ایک ہمارے اینگل سے بیان کر رہا ہے، ایک ولی خدا کے عنوان سے بیان کر رہا ہے. یہ آیت اطیع اللہ و اطیع رسول و اولی الامر منکم، یہ ہمارے اینگل سے ہے یہ آیت، یعنی ہم پر واجب ہے کہ اللہ کی اطاعت کریں، ہم پر واجب ہے کہ رسول کی اطاعت کریں، ہم پر واجب ہے کہ اولی الامر، اولی یعنی ولی الامر، ولی امر یعنی جو امر کرنے کی ولایت رکھتا ہے، آرڈر کرنے کی ولایت رکھتا ہے، کہ تواتر کے ساتھ علماء تشیع کا اتفاق، اجماع اور روایات موجود ہے کہ یہ اولی الامر سے مراد اولنا علی مرتضی علیہ الصلوۃ والسلام و آخرنا و آخرہ قائم الحجہ علیہ الصلوۃ والسلام. بس توجہ فرمایا کہ یہ ہمارے اینگل سے کہ ان کی اطاعت کرنا واجب ہے. اب ان کے اینگل سے کون سی آیت بیان کرتی ہے؟ ان کے اینگل سے آیت بیان کرتی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما ولیکم اللہ، انما کے ساتھ ہے، انما عربی میں استعمال ہوتا ہے حصر کے ساتھ، حصر کے لیے، یعنی فقط اور فقط، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، کہ تمہارا ولی صرف اور صرف اللہ ہے، رسول ہے، اور وہ جو ایمان لے کر آیا، نماز کو قائم کیا اور حالت رکوع میں زکات دے رہا ہے. کہ امام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگرچہ، توجہ کیجیے گا، اب دیکھیں قرآن، اب میں قرآن کی بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ قرآن، کہ قرآن کے دو اینگل ہے، قرآن کی دو حیث ہے، ایک حیثیت تنزیل ہے، ایک حیثیت تاویل ہے. الحمدللہ ہمارے بچوں جوانوں میں قرآن کا بڑا شوق ہے، بہت اچھی بات ہے، قرآن کا انسان مطالعہ کرے. افلا، کیوں تدبر نہیں کرتے، کیوں تفکر نہیں کرتے ہو؟ بڑی تاکید ہے تفکر اور تدبر کرنے کا قرآن کے بارے میں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جب قرآن نے کہا کہ تدبر کرو، تفکر کرو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بغیر ہادی کے، بغیر رہنما کے، بغیر کسی کے پڑھائے ہوئے انسان قرآن کی آیت میں تدبر اور تفکر کرنا شروع کر دے. یہ ایسا ہی ہے جیسے قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اقیموا الصلاۃ، کہ اے ایمان لانے والوں نماز کو قائم کرو. اب ہم یہ دیکھیں کہ اہل بیت اطہار علیہ السلام نے نماز کس طرح سکھائی، ہم اہل بیت کی طرف رجوع کیے بغیر ہم نے کہا بھائی قرآن نے کہا اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو، لہذا ہم مسجد میں آئے، اب ہمارا جیسا جی چاہے ہم نماز پڑھ لیں. نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے، بلکہ ہم کو دیکھنا ہوگا کہ خود خدا کس طرح کی نماز کو چاہتا ہے، اہل بیت اطہار علیہ السلام نے کس طرح کی نماز تعلیم دی. بے نہیں، اسی طریقے سے اگر قرآن میں تفکر کا حکم ہے، اگر قرآن میں تدبر کا حکم ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ ہم قرآن کھول لیں اور قرآن کی آیات کا ہم دیکھیں. ایک سب سے بڑا ہمارا جو پوائنٹ ہے، ہماری سب سے ایک نیگیٹیوٹی ہے، ہمارا سب سے ایک نیگیٹو پوائنٹ ہے، ہماری ایک سب سے بڑی مشکل یہ کہ ہم کو عربی نہیں آتی ہے، ہمیں عربی نہیں آتی ہے. لہذا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ یہ نکلتا ہے ہم قرآن میں تدبر نہیں کر رہے ہوتے، بلکہ قرآن کے ترجمے میں تدبر کر رہے ہوتے، جبکہ قرآن کہتے ہیں قرآن میں تدبر کرو. توجہ فرمایا آپ نے، ہم کس میں تدبر کر رہے ہیں؟ ہم ٹرانسلیشن میں تدبر کر رہے ہیں،
ہم انگلش کے ٹرانسلیشن جو قرآن میں انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا گیا ہم اس میں تدبر کر رہے ہیں, فارسی میں جو ترجمہ ہو گیا ہم اس میں تدبر کر رہے ہیں, اردو میں جو ترجمہ ہو گیا ہم اس میں تدبر کر رہے ہیں, ہم در حقیقت قرآن میں تدبر نہیں کر رہے ہیں. بہرحال یہ ایک ہمارے معاشرے کا ایک بہت جو قرآن واقعاً محجور ہو چکا ہے, قرآن واقعاً متروک ہو چکا ہے, قرآن واقعاً ہماری زندگی سے سائڈ پر جا چکا ہے. ہماری نظریں, ہمارے ماحول میں, ہمارے معاشرے میں قرآن کی وہ امپورٹنس باقی نہیں رہی ہے. بہرحال قرآن خود تاکید کرتا ہے, خود مرحوم آیت اللہ العظمیٰ آگے خوئی جو کتاب تفسیر البیان لکھی اس میں انہوں نے بیان کیا کہ تاتر کے ساتھ یہ بات ثابت ہے کہ قرآن میں تدبر اور تفکر ہونا چاہیے. لیکن پھر وہی والی بات ہے کہ تفکر اور تدبر کس طرح؟ آیا ہم قرآن کھول کر بیٹھ جائیں, دو جوان قرآن کھول کر بیٹھ جائیں اور اگر عربی کے بھی اگر چند جملے آتے ہیں اور عربی کے وہ سارے مسائل جو حوزات علمیہ میں جو پڑھائے جاتے ہیں, توجہ کیجیے گا میرے بچے اور جوان, میرے بچے اور جوان اس بات کا خیال رکھیے گا, آج ہمارے معاشرے میں واٹس اپ کا گیم چل رہا ہے, آج ہمارے معاشرے میں سوشل میڈیا کا گیم چل رہا ہے, آج ہمارے معاشرے میں دین, احادیث, قرآن کی تفسیر ہم واٹس اپ پہ کھیل رہے ہیں. جو بھی چاہے وہ ملبس ہو چاہے ملبس نہ ہو, یاد رکھیے گا اس لباس کی آتھینٹیسٹی نہیں ہے. میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا, موقع ملا تو اس کی وضاحت کروں گا اپنے مقام پر, کہ اس لباس کی آتھینٹیسٹی نہیں ہے بلکہ جس کی آتھینٹیسٹی ہے, جس کا اعتبار ہے, جس کی قیمت ہے, وہ یاد رکھیے گا پہلے نمبر پر قرآن ہے, دوسرے نمبر پر رسول ہے اور تیسرے نمبر پر آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بس قرآن کی دو حیث ہے. اب یہ قرآن کے وہ علوم ہیں, اچھا یہ تو فقط ایک اینگل ہے, عربی کا فقدان ہونا, عربک سے نا آشنائی, یہ ایک لیک ہے, ایک پرابلم ہے. فقط پرابلم یہاں پر منحصر نہیں ہے, دوسری پرابلم وہ کیا ہے, وہ ہے درایت کی. یہ کون سا لفظ ہے بھائی, درایت کون سی چڑیا کا نام ہے درایت؟ خوب توجہ کیجئے گا. الحمدللہ ہمارے بچے اور جوان بالخصوص میرا خیال ہے کہ شاید اس گفتگو کو بہت دقت کے ساتھ سن رہے ہیں, مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے, حتیٰ پوائنٹس لکھ رہے ہیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے. لیکن ہر طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں. میں نے نجفی ہال کی مجلس میں بھی اس نقطے کی طرف اشارہ کیا تھا, میرے بچے اور جوان سوال سب کا حق ہے, ہر شخص کا حق ہے کہ وہ سوال کریں. لیکن ہمارے استاد ایک جملہ کہا کرتے تھے جب ہم ان کے درس میں جایا کرتے تھے, ایک استاد نے, متعدد استاد بالخصوص ہمارے ایک استاد خاص طور پر یہ کہا کرتے تھے کہ کمال انسان کی صلاحیت, انسان کا کمال اس چیز میں نہیں ہے کہ وہ اعتراض کرے. مثال کے طور اگر آخوند خراسانی کی کتاب کو اگر پڑھایا جا رہا ہے, اگر رسائل یا مقاصد اگر پڑھائی جا رہی ہے, تو کمال یہ نہیں ہے کہ ہم آخوند پر اشکال کریں, شیخ انصاری پر اشکال کریں, اگرچہ یہ ہمارے حوزے کی, حوزات علمیہ کی برکات ہے کہ کبھی بھی ہمارا حوزہ علمیہ ترقی کے لیے اس کے دروازے بند نہیں ہوئے ہیں. توجہ کریں کہ کبھی بھی ترقی کے لیے دروازے بند نہیں ہوئے ہیں, اشکالات کے لیے دروازے بند نہیں ہیں. ہمارے یہاں آنکھ بند کر کے, اگرچہ ہمارے اور آپ کے لیے آنکھ بند کر کے تقلید ہے, لیکن جو حوزات علمیہ ہے, حوزات علمیہ میں آنکھ بند کر کے مجتہد فتویٰ نہیں دیتا ہے کہ وہاں آپ ہزاروں کے جو شاگرد ہیں وہ ان کی اتباع میں فتویٰ دے دیں. انشاءاللہ اس کی تفصیل آپ کی خدمت میں بیان کروں گا, لیکن توجہ کیجیے گا. بس ہمارے استاد جو ایک جملہ کہتے ہیں, ایک ٹیکنیکل بات ہے, کوئی بہت علمی بات نہیں ہے, ایک لاجیکل بات جو انہوں نے کہی, فقط حوزات علمیہ سے ریلیٹڈ نہیں ہے, فقط درس خارج سے ریلیٹڈ نہیں ہے, فقط آخوند کی کفایہ سے ریلیٹڈ نہیں ہے, فقط شیخ انصاری کی رسائل و مقاصد سے ریلیٹڈ نہیں ہے, بلکہ ہماری کالج اور یونیورسٹی سے بھی یہ بات ریلیٹڈ ہے, ہماری اسکول سے یہ بات ریلیٹڈ ہے, حتی مونٹیسری کے بچے کے لیے یہ بات جو لاجیکل ہے,
प्राइमरी के बच्चे के लिए लॉजिकल है, सेकेंडरी के बच्चे के लिए लॉजिकल है, मैट्रिक और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए बात लॉजिकल है क्या कि हक है कि तालिब इल्म सवाल करे और उस्ताद खुशी महसूस करता है, उस्ताद खुशी महसूस करता है। और यह भी याद रखिएगा कि उस्ताद को परवान चढ़ाने में एक बहुत बड़ा रोल शागिर्द और स्टूडेंट का हुआ करता है। इसीलिए आगे खुई को आगे खुई सही है कि उनके अंदर सलाहियत थी, उनके अंदर कैपेबिलिटी थी, उनके अंदर एबिलिटी थी आगे खुई, लेकिन एक जो वजह उलमाए कराम बयान करते हैं कि आगे खुई को आगे खुई बनाने वाले उनके अजीम शागिर्द थे, जहां शहीद सदर का नाम आता है, आगे सब्जवारी का नाम आता है, आगे वहीद खुरासानी का नाम आता है, आगे सिस्तानी का नाम आता है, सैयद मोहम्मद रूहानी का नाम आता है। ये वो बुजुर्ग मराजईन, वो बुजुर्ग मराजईन के कल मैंने आपकी खिदमत बयान किया था, कल की गुफ्तगु में जो हम नजफी की गुफ्तगु है, मैं यहां पर उसको रिपीट नहीं करना चाहता कि आगा खुई के कोई कहे कि भाई आगा खुई के फजाइल क्यों पढ़ रहे, ये मिंबर आगा खुई के फजाइल के लिए नहीं है, आले मोहम्मद के फजाइल के लिए है। अगर आले अगर मैं किसी गैर मासूम का जिक्र कर रहा हूं तो बयान करने के लिए, यह बयान करने के लिए कि आले मोहम्मद का मर्तबा क्या है। तवज्जो किया आपने, बस एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। वो बात जो मोंटेसरी और नर्सरी से लेकर कॉलेज यूनिवर्सिटी हौजात इल्मिया दर से खारिज इन तमाम लेवल में जो एक बात लॉजिकल है वो क्या है, वो ये कि कमाल ये नहीं है कि हम आकर एतराज करें, हम आकर अपने आप को इल्मी शो करें, कमाल इस चीज में नहीं है, कमाल इस चीज में कि हम समझे कि आखुंद कहना क्या चाह रहे हैं, शेख अंसारी कहना क्या चाह रहे हैं, इस चीज में कमाल है। अगर हमने आखुंद को समझ लिया तो ये हमारी अजमत है, अगर शेख अंसारी को समझ लिया तो ये हमारी अजमत है। मुमकिन आप उलट पलट कर कहें भाई मौलाना शेख अंसारी कौन, आखुंद कौन, आप तो इतने दिनों से चीख चीख कर कह रहे हैं कि भाई फकत मासूम चौदह है। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बारे दीगर सलवार अब ये एक मुश्किल सवाल है, ये उसके लिए मैं आज की इस गुफ्तगू को कुर्बान करने के लिए तैयार हूं, इस मुश्किल मसले को समझाने के लिए कि आखिर मौलाना हम किस तरीके से कहां जाएं। भाई गैबत का दौर है ना, गैबत का दौर है, गैबत का दौर यानी मेरा और आपका जमाने का इमाम पसे पर्दा है, पुश्ते पर्दा है। अच्छा ये भी वजाहत कर दूं, देखिए खुदा रा हम देखें फोकाहा और मुज्तहिदीन ने हमें क्या दीन दिया, इसलिए नहीं कि मैं फोकाहा और मुज्तहिदीन को अपना वली समझता हूं, नहीं, मुज्तहिद जो लेता है वो इमाम मासूम से लेता है। अब आपकी खिदमत में जो जुमला अर्ज करना चाह रहा हूं कि बाज वक्त हमें ऐसा महसूस होता है कि इमाम पोश्ते पर्दे में है और सारी भागदौड़ दे दी है लोगों को, अब तुम्हारी मर्जी, लड़ते रहो झगड़ते रहो जो करना हो करो, हाँ इम्तिहान है, इम्तिहान है, बेअई नहीं, बेअई नहीं। जिस तरह रसूल की रहलत के बाद अगर देखा जाए तो अमीरुल मोमिनीन को विलायत नहीं मिली, उम्मत लड़ती रही झगड़ती रही, बेअई नहीं, उसी की एक सूरत हमें गैबत के बाद नजर आई ना, वहां अदले, अब मैं मुश्किल गुफ्तगू कर रहा हूं मैं क्या करूं, मजबूरी है मेरी माफ कर दीजिएगा, ना वहां अदले इलाही से कोई टकराव है कि भाई अदले इलाही का तकाजा क्या है, अदले इलाही का तकाजा क्या है, अदले इलाही का तकाजा यह है कि खुदा पर वाजिब है, माफ कर दीजिएगा ये इस्तिलाह इस्तेमाल कर रहा हूं, इल्मे कलाम में उलमा यही इस्तेमाल करते हैं, वरना मैं और आप कौन अल्लाह के लिए किसी तौजीहुल मसाइल को बनाए, लेकिन ये एक इस्तिलाह है इल्मे कलाम की, अक्ल दर करती है कि खुदा के लिए जरूरी है कि हिदायत के सिलसिले को जारी रखे, अल्लाह के लिए जरूरी है कि हिदायत के सिलसिले को जारी रखे। अब जब अमीरुल मोमिन की विलायत गस्प हो गई, जब अमीरुल मोमिन का हक गज़ब हो गया तो मुमकिन है कोई आकर कहे कि भाई अब वो कहां है हिदायत, तो उस जमाने में तो फिर भी जवाब देना आसान था,
کہ کم از کم امیر المومنین کا ظاہری وجود مبارک تو موجود ہے مسلمانوں کے درمیان, اب جس کی مرضی, انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا, تمہاری مرضی ہے علی ابن ابی طالب کے در پر جاؤ یا کسی اور در پر جاؤ, بھائی مرضی ہے تمہاری, انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. وہاں نسبتاً آسان ہے مسئلہ, مسئلہ غیبت میں آتا ہے, غیبت میں آتا ہے. اب میں فی الحال اس مشکل مسئلے کو فی الحال میں یہاں پر بیٹھ کر حل نہیں کرنا چاہتا, فقط ایک جملے میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات ہمارے جوانوں کے ذہنوں میں یہ بات آتی ہے کہ سارے غیبت کے مسائل مجھے اور آپ کو حل کرنے ہیں. سارے, اب یہ سارے آپ خود ہی سمجھ لیجئے گا کہ کیا سارے, سارے غیبت کے مسائل مجھے اور آپ کو حل کرنے ہیں, لہذا ہم بہت ساری چیزیں, بھائی میری جو تکلیف شرعی ہے, ایک دفعہ اگر خالی تکلیف کہوں تو کہا کہ ہاں مولانا کو تو تکلیف ہے, نہیں تکلیف شرعی, تکلیف شرعی. میری تکلیف شرعی کیا ہے, میں ایک ادنا سا طالب علم ہوں, آپ بھی میری طرح طالب علم ہیں, میرے اور آپ کی تکلیف یہ ہے, تکلیف شرعی ہے کہ ہمارا مرضی جو ہم کو بتا دے وہ ہم اس پہ عمل کر لیں. یہ بات بھی بتا دوں, کیا کروں میں, معذرت چاہتا ہوں, میں یہ بات بھی بتا دوں کہ ظاہر ہے تکلیف شرعی خود مجتہد نے بالکل پہلی لائن میں لکھا, پہلی لائن میں بیان کیا کہ فروع دین میں, ایسا نہیں کہ میں آغا سیستانی کو استفتا کروں کہ آغا سیستانی آپ یہ بتائیے اللہ ایک ہے یا دو, آج کل یہ ہو رہا ہے, اگر جی اللہ تک نہیں بات پہنچی ہے لیکن نیچے سے یہ بات شروع ہو گئی ہے کہ آغا سیستانی سے استفتا کریں کہ اللہ ایک ہے یا دو, معقول نہیں ہے. بات آگے بڑھائیے رسالت تک, اس سے بات آگے بڑھائیے ولایت تک, خوب یہاں تک تو الحمدللہ بات نہیں آئی ہے, لیکن تشیع کا المیہ ہے یہ جو چوتھی بات ہے نا, یہ تشیع کا المیہ ہے کہ آج ہمارے درمیان یہ ایک مشکل ایجاد ہو گئی. اب یہ میری زبان اور میرے لبوں پر بہت بڑے بڑے تالے لگے ہوئے ہیں, میں اس لفظ کو استعمال کرنے پر بھی مجھ پر جو وہ نہیں معلوم کتنے سال کی سزا لکھ دی گئی ہے, لوگوں نے بنائی ہے, کسی اور نے نہیں بنائی ہے. یہ اللہ کو پوچھنے جاؤں, رسول کو پوچھنے جاؤں, ولایت اور امامت کو پوچھنے جاؤں, اسی طرح ان الدین توجہ کیجئے گا, ان الدین الا الحب والبغض, کہ دین دو چیزوں کا نام ہے, 2+2=4, 2+2=4 دو چیزوں کا نام ہے دین, ان الدین الا الحب والبغض, جب تک یہ دونوں دو چیزیں نہیں ہو اس وقت تک دین دین نہیں بنے گا. ایک کا نام ہے محبت آل محمد اور دوسرے کا نام ہے دشمنان آل محمد سے برات. کا مولانا خیانت کر دی آپ نے, یہ تو مشکل ہی ہے نا. اب میں ایک ایک بات کا اگر جواب دوں گا تو اس طرح تو مجلس نہیں پڑھ سکتا ہوں میں, کچھ تھوڑا سا اپنا بھی مطالعہ رکھیں. کا مولانا اس میں تو فقط حب اور بکس کا نام ہے, حب اور بکس کا نام ہے, تو اس کا مطلب کیا ہو گیا کہ جس کا میرا جی چاہے محبت کر لوں, جس سے میرا جی چاہے محبت کر لوں, جس سے میرا جی چاہے بکس کر لوں تاکہ دین اپنا بناتا رہوں. نہیں, یہاں پر ان الدین, دین سے مراد دین حق مراد ہے, دین اسلام مراد ہے. کون سا دین مراد ہے کہ جس کو غدیر کے وقت یہ آیت نازل ہوئی, کون سی آیت, الیوم اکمل تو لکم دینکم و اتمم تو علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. میرا اور آپ کا دین نہیں, وہ خدا کا دین جس کا آغاز ہوا تھا حضرت آدم سے. توجہ کیجئے گا, یہاں پر جو الیوم اکمل تو لکم دینکم کی سند اتر رہی ہے, الیوم اکمل تو لکم, توجہ کیجئے گا میرے بچے اور جوان, الیوم اکمل تو لکم دینکم کی جو سند اتر رہی ہے کہ آج کے دن میں نے دین کو مکمل کر دیا, اس دین کا اتمام تو پتا چل رہا ہے, دین کا اکمال تو پتا چل رہا ہے, دین کا آغاز کہاں سے تھا, دین کا افتتاح کہاں سے تھا, دین کا اسٹارٹنگ پوائنٹ کہاں سے تھا. یاد رکھیے گا, جب حضرت آدم کا پہلا دن تھا حجت خدا کا روئے زمین پر, خدا کا دین اسٹارٹ ہو چکا تھا. اب 1,23,000 انبیاء آہستہ آہستہ لوگوں کی فکری ارتقاء کو مد نظر رکھتے ہوئے دین الہی نازل ہو رہا ہے. 1,24,000 انبیاء آ گئے, 1,24,000 انبیاء آ گئے, رسول کی 23 سال کی زندگی مکمل ہو گئی, توحید بیان, رسالت بیان, نماز بیان, روزہ بیان, حج بیان, کل
دین بیان ہو چکا ہے, ابھی ایک چیز باقی رہ گئی حضرت آدم سے, جس دین کا اسٹارٹ ہوا تھا, ابتدا ہوئی تھی جب حضرت ختمی مرتبت نے کہا من کنت مولا فہذا علی مولا, تو سند اتری الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. بارے دیگر سلوات پڑھ دیں. یہ کس کی, یہ میری غلطی نہیں تھی, یہ میری غلطی نہیں تھی کہ میں نے اتنی بڑی بات سنا دی. کیا کرتا اگر ان دین الا الحب والبغض کہہ کر نکل جاتا, پھر ایک واٹس اپ آ جاتا, مولانا آپ نے کہا حب اور بغض اور اپنی طرف سے ترجمہ کر دیا اور آپ نے کہا معصوم چودہ ہے. بھائی بات یاد رکھیے گا, بات یاد رکھیے گا, ایک ہوتی ہے روایت, ایک ہوتی ہے درایت, ایک ہوتی ہے روایت, ایک ہوتی ہے درایت. روایت آپ نے بہار الانوار یاد کر لی, 110 جلدیں ہیں, ہم نے تو دیکھی بھی شاید نہیں ہوگی, 110 جلدیں یاد کر لی, اس کو کہتے ہیں روایت. آپ نے کتب اربع یاد کر لی, یہ ہے روایت. امام فرماتے ہیں درایت و روایت خیر من الف روایت. اچھا پہلے درایت کی تفسیر کر دوں, روایت تو سمجھ میں آ گئی نا, کہ جس کو آپ موبائل میں ڈالیں, آپ نے عائشیہ, یہ عائشیہ بول رہا ہوں, کچھ اور نہ سمجھیے گا, ہاں پھر کوئی مشکل کھڑی ہو جائے گی. آئی فور انک پاٹ اور شیعہ اسنا شریف شیعہ, آئی شیعہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لی, آپ کے پاس پوری بہار الانوار سب کچھ ہے, اس میں ایک ایک روایت, آپ جو روایت سرچ کرنا چاہیں منٹوں میں, منٹوں میں شاید زیادہ کہیں, اگر آپ کی ٹائپنگ زیادہ تیز ہے تو آپ سیکنڈوں میں کر لیں گے, جو روایت بہار الانوار کی ہے, کتب اربع کی ہے, 5000 سے زیادہ روایت کتابیں ہیں, 5000 سے زیادہ. بہار الانوار کتنی ہیں جلدیں, 110 volumes, 5000 سے زیادہ اس ایک سافٹ ویئر میں, اس ایک ایپ میں 5000 سے زیادہ روایت ہے. آپ نے کہا میرے پاس 5000 روایت ہیں, ابھی موبائل نکالوں گا, جو روایت کہیں گے سرچ کروں گا مل جائے گی, اگر یہ سرچنگ بھی آنی چاہیے, اتنا آسان نہیں سرچ کرنا. خیر یہ ہے روایت, یہ ہے روایت. اور ایک ہوتا ہے مسئلہ درایت کا, درایت, درایت کس کو کہتے ہیں, درایت کس کو کہتے ہیں؟ اب آسان الفاظ میں چلیں بات کر لیتا ہوں میں. درایت کہتے ہیں کسی حدیث کو سمجھنا, حدیث کیا کہنا چاہ رہی ہے. ایک اشارہ کر دوں, ابھی ایک مسئلہ اٹھا یا مثلا لوگوں کے ذہنوں میں سوال آتا ہے کہ مولانا آپ کی مجلس میں تفرقہ بازی بہت ہے. اچھا پھر میں نے تو ویسے ہی سب کو ڈرا دیا کہ بھائی قرآن اور حدیث سے بات کرو, تو قرآن کی آیت بھی لے کر آ گئے, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, کہ بھائی سب کے سب اللہ کی رسی کو تھام لو. اب میں ان کی زبانی ایک مزید اس آیت کی تفسیر اور تشریح بیان کروں, سب کے سب توحید پر, رسالت پر باقی رہو, قرآن پر قبلے کی باتیں کرو, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, اللہ کی رسی کو تھام, وَلَا تَفَرَّقُوا, تفرقہ بازی مت کرنا. قرآن کی فوراً آیت آ گئی, یہ ہو گئی نا قرآن کی آیت, اکثر سنا ہوگا آپ نے. اب میں زیادہ اشارہ نہیں کرنا چاہتا, بڑے بڑے بینر لگائے جاتے ہیں اس آیت کے, اس آیت کے بڑے بڑے بینر لگائے جاتے ہیں. یہ تو ایک ترجمہ آپ نے سن لیا قرآن کی اس آیت کا, اب اس قرآن کی آیت کا دوسرا اینگل دیکھیے. قرآن کی یہی قرآن کی آیت, کوئی ایڈیشن نہیں ہے, کوئی ایڈیشن نہیں کروں گا, کیا ہے, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, اے مسلمانوں اللہ کی رسی کو تھام لینا, ولا تفرقوا بترك حبل اللہ, سب کے سب اللہ کی رسی کو تھام لینا,
कि जिसको रिवायतों ने शिया सुन्नी रिवायतों ने बयान किया वो हबलुल्लाह अली इब्न अबी तालिब है। अल्लाह की रस्सी को थाम लेना, अल्लाह की रस्सी को छोड़ के तफर्रका मत करना। तफर्रका वो करता है जिसने अली इब्न अबी तालिब को छोड़ा। वला तफर्रकु बेतर के हबलुल्लाह, जिसने हबलुल्लाह का जिक्र किया वो तफर्रका नहीं कर रहा है। जो हबलुल्लाह का जिक्र करे वो तफर्रका नहीं कर रहा है। तफर्रका करने वाले वो हैं जिन्होंने हबलुल्लाह को तर्क किया। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अब यही एक आयत थी ना, बचपन से हम सुन रहे थे, और जहां हम थोड़ी सी इमामत की बात करें फौरन ये आयत का अटैक आता था। हत्ता नमाज खोल के हाथ नमाज पढ़ने का मसला आता है, फौरन अटैक है तफरका मत करना। भाई ये भी तो तफरका ही है ना, ये भी तफरका है। खैर ये तो अल्हम्दुलिल्लाह कम अज कम इतना तो है कि हमारे फुरूए दीन में इस किस्म की बातें नहीं आती है, अल्हम्दुलिल्लाह। वरना कल मालूम नहीं कि हम भी शायद इस तफरके को खत्म करने के लिए न जाने क्या क्या करें। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बस अब तवज्जो किया आपने, इसको कहते हैं दिरायत। ये आयत को अगर हम पढ़ें सिंपल से तर्जुमा कर लें, हमें भी बार बार जो वो नादिर शेख नादिर साहब हमारे जहनों में आए, जब आयत पढ़े शेख नादिर साहब, यार ये शेख नादिर को दिखानी चाहिए। तो ये है दिरायत, इसको कहते हैं दिरायत, इसको कहते हैं दिरायत। अब ये मैंने एक मिसाल दी है, तवज्जो कीजिएगा, मिसाल दी मैंने। रिवायत क्या है? अब चाहे रिवायत कुरान की आयत हो कि मजाजन, उसको रिवायत हकीकतन नहीं कहते, उसको मजाजन कह रहा हूं मैं, वो भी रिवायत है, खुदा की तरफ से रिवायत शुदा है, कुरान भी खुदा की तरफ से रिवायत शुदा है। अब चाहे रिवायत कुरान की आयत हो या खुद नफ्स से रिवायत हो, बहरुल अनवार और कुतुब अरबा वगैरह वगैरह, ये सब रिवायत है। इमाम क्या फरमाते हैं? ये जो लोग कहते ना कि भाई फिर हम क्या करें, मौलाना आ जाए और सिर्फ तवज्जो कीजिएगा, मौलाना आए, आप मौलाना ये कहते कि सिर्फ कुरान और अहले बैत, कुरान और अहले बैत, मौलाना आप आइए खुतबा शुरू कीजिए, बिस्मिल्लाह से लेकर इख्तिताम तक सिर्फ और सिर्फ कुरान पढ़ते रहिएगा, रिवायात पढ़ते रहिएगा, एक लफ्ज भी अपनी तरफ से कहा तो हम आपकी तकरीर आपके मुंह पे दे मारेंगे, अपनी तरफ से कुछ ना कहिएगा, गैर मासूम का कॉल ना होना चाहिए। खुदारा रिवायत को समझिए, दिरायत को समझिए, रिवायत को समझिए, दिरायत को समझिए। इमाम फरमाते दिरायतों रिवायतिन खैरु मिन अल्फ रिवायतिन, कि हजार रिवायतों को पढ़कर, हजार रिवायतों को पढ़कर पढ़ लेना इससे ज्यादा अफजल, इससे ज्यादा बेहतर एक हदीस की दिरायत है। एक हदीस की दिरायत हजार रिवायतों से अफजल है। अब मैं ये दिरायत और रिवायत पढ़कर तर्जुमा करके चला जाता तो मेरे बच्चों को क्या समझ में आता, टाइम वेस्ट किया ना आप लोगों का, लेकिन माजरत चाहता हूं, मुझे समझाना जरूरी था। अब आइए फिर यहां पर ये बात तो समझ में आ गई कि खाली कुरान की आयत और रिवायत बयान नहीं हो सकती है, उसकी दिरायत है, उसकी एक्सप्लेनेशन है। और ये जो हौजात इल्मिया है ना, ये हौजात इल्मिया मच्छर मारना नहीं सिखाता है। ये हौजात इल्मिया, चाहे हौजा इल्मिया कुम हो, चाहे हौजा इल्मिया नजफ हो, ये इसीलिए तवज्जो कीजिएगा, क्यों कहते हैं आलम की शर, आलम की तकलीद होना चाहिए। भाई मुझे, मेरा जी चाह रहा है मैं किसी और की तकलीद करूं, मेरा जी चाह रहा है, मुझे उनका मामा बहुत अच्छा लगता है, मुझे उनका स्टाइल बहुत अच्छा लगता है, मुझे बड़े खूबसूरत लगते हैं। अब एक मिजा है, वरना मरहूम आयतुल्लाह उज़्मा सैयद मोहम्मद रज़ा गुलपायगानी नफ्सा, बड़ी शख्सियत थी, बड़ी शख्सियत थी, एक मुख्तसर अरसे उनकी तकलीद हुई। लेकिन बाज़ लोग ऐसे मिलते हैं, मैं फकत मिसाल के तौर पर बयान करना चाह रहा हूं कि हमारे दोस्त कह रहे थे कि सिंध में एक साहब थे, उन्होंने आगे गुलपायगानी की तकलीद की। किसी ने पूछा उनसे कि आपने आगे गुलपायगानी की तकलीद क्यों की, कहा उनका नाम बड़ा अच्छा सा लगा मुझे गुलपायगानी। तो भाई ऐसे तो तकलीद नहीं होती ना, क्राइटेरिया है ना। अल्हम्दुलिल्लाह जिन बच्चों से मैं मुखातब हूं ये सारे तौज़ुल मसाइल पढ़ने वाले, लेकिन इनको मैं बताऊं ये दिरायत है। हौज़ा इल्मिया क्या सिखाता है? ऐसा नहीं है कि हौज़ा इल्मिया में जाऊं अमामा पहन लूं, कुरान अरबी पढ़ना आ जाए अब मैं मिंबर पे आ जाऊं, तर्जुमा करना आ जाए अब मैं मिंबर पे आ जाऊं। जी नहीं, न तर्जुमा न अरबी पढ़ने के बाद हक है कि इंसान मिंबर पर आए।
نہ ترجمہ پڑھنے کے بعد, ترجمہ اس کو خود نے ترجمہ کیا, کسی کا سکھایا ہوا ترجمہ نہیں, اتنی کیپیبلٹی, اتنی ایبیلٹی, اتنی ایبیلٹی ہے کہ قرآن اور حدیث پڑھ کر خود ترجمہ کر سکتا ہے. یہ بھی کافی نہیں ہے, یہ بھی کافی نہیں ہے, بلکہ ضروری ہے کہ ممبر پہ آنے والا درایت کو جاننے والا ہو. اور درایت کا مطلب یہ نہیں ہے, خوب درایت کیا مطلب, مونٹیسری والا بھی درایت رکھتا ہے اپنے علم میں اور یونیورسٹی والا بھی درایت رکھتا ہے اپنے علم میں, کیا دونوں برابر؟ بس درس خارج بھی یہی ہے, جتنا انسان درس خارج میں جائے گا, کہ درس خارج میں کیا سکھایا جاتا ہے, درس خارج میں سکھایا جاتا ہے دودھ میں سے بال کس طرح نکالنا ہے, مجتہد پابند ہے. کہا مولانا آپ نے کہا قرآن حدیث قرآن حدیث, یعنی اس کا کیا مطلب ہے, یعنی میں کسی اور کو فالو کروں؟ بھائی میری بات اگر یہ پسند نہ آئی کہ یا ہمیں قرآن لینا ہے یا اہل بیت کو لینا ہے, مولانا نے کہا کہ قرآن اور اہل بیت, تو کسی نے اعتراض کر دیا مولانا پھر کیا کریں, تو اس کا مطلب کیا ہے کہ میں کوئی نیا شخص انتخاب کر لوں؟ تو پھر رسول کے بعد بھی جنہوں نے انتخاب کیا اس کو بھی صحیح کر دیں, اس کو بھی صحیح کر دیں؟ نہیں, وہ ولی خدا 12 ولی ہیں, 12 حجت ہے, نہ ادھر بھٹکنا ہے نہ ادھر بھٹکنا ہے, نہ ادھر بھٹکنا ہے نہ ادھر بھٹکنا ہے, 12 ولی ہے, 12 حجت ہے. اور کیا سمجھتے ہیں آئمہ نے اپنا کام نہیں کیا, آپ کی خدمت میں ایک روایت بیان کر رہا تھا ادھر ادھر ہو گیا, جاتے جاتے ایک روایت کو سن لیجئے, غیبت کا دور, کل موقع ملا تو تھوڑا سا اپنے بچوں جوانوں کے لیے اجتہاد بتاؤں گا تاکہ پتا چلے ممبر کھیل نہیں ہے. ممبر میں ایسا نہیں کہ جس کو بولنا آ جائے وہ ممبر پہ آ جائے, جس کو بولنا آ جائے وہ ممبر پہ آ جائے. قرآن کی آیات بھی بہترین پڑھ رہا ہے, عربی بھی بہترین پڑھ رہا ہے. ایک تو ہماری مشکل ہی ہے, ہم عربی سے متاثر ہو گئے, خطابت سے متاثر ہو گئے, بلکہ اب تو ہمارا المیہ یہ ہو گیا کہ عربی نہ بھی ہوتی تو خالی خطابت سے یہ متاثر ہو جاتے ہیں. خدا را کھیلے نہ, ہدایت کے معاملے ہیں, ہدایت کے معاملے ہیں. ہاں میری بات کو کوئی قبول نہ کرے, حق ہے اس کا, حق ہے اس کا, اسی کہ نہ میں معصوم ہوں نہ آپ معصوم ہیں. میرے پاس بس ایک پازیٹیو پوائنٹ ہے جو آپ لوگ, معذرت کے ساتھ آپ لوگ کے پاس فی الحال نہیں ہے, کہ میں بول رہا ہوں آپ لوگ سن رہی ہیں, آپ لوگ کی مجبوری ہے, میں نے آپ لوگ کو دعوت نامہ نہیں دیا, آپ لوگ الحمدللہ اپنی خوشی سے آئے, میری عزت افزائی فرمائی, میری حوصلہ افزائی فرمائی, یہ آپ لوگوں کی مہربانی ہے. نہ آتے صحیح, اگر کوئی بھی نہ آتا تو میں دیکھتا کوئی بھی نہیں تو میں بھی گھر واپس چلا جاتا. لیکن یہ بات نہ میرے میں تکلف نہ آپ میں تکلف, کوئی تکلف کی بات نہیں ہے, یاد رکھیے گا, کوئی تکلف کی بات نہیں ہے کہ چلے مولانا ہمارے دوست ہمارے جاننے والے مجلس پڑھنے تو جائیں ان کو سلام علیکم کرنے کے لیے پھر وہ برا مان جائیں گے. کھیل تو نہیں ہے دین, مذاق تو نہیں ہے دین. اگر قدیم زمانے میں اگر رسول کے بعد لوگوں نے اگر دین کے ساتھ کھیل ملعبہ بنا لیا تو کیا ہم بھی کھیلیں دین کے ساتھ غیبت کے زمانے میں؟ بھائی یاد رکھیے گا, ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنا ایکیوریٹ کیلکولیٹڈ دین تشیع ہے, میرا جملہ دیکھیے گا, دین تشیع کیلکولیٹڈ اور حساب شدہ ہے. ایک ایک چیز, یعنی غیبت, یہ غیبت کا تعارف 11ویں امام نے نہیں کروایا, 12ویں امام نے نہیں کروایا, یہ ختمی مرتبت کی حدیث بتا رہا ہوں میں, ختمی مرتبت کی حدیث بتا رہا ہوں. کیا فرماتے ہیں ختمی مرتبت؟ ختمی مرتبت فرماتے ہیں, ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد, فرماتے ہیں کہ حجت خدا ولی خدا, ہدایت ہے نا, یہ آئمہ اطہار علیہ السلام کیا ہے, ہدایت ہے, یہ تو نور تھے, یہ تو نور تھے کہ انشاءاللہ اگر کم از کم زیارت وارثہ کی السلام علیکہ یا وارثہ رسول وارثہ آدم حضرت السلام علیکہ وارث آدم صفت اللہ اور یہ انشاءاللہ بیان آیا, انشاءاللہ امید ہے کہ کچھ نہ کچھ تو بیان آ ہی جائے گا تو پھر کی خدمت بیان کروں گا. یہ تو وہ نور ہے, یہ وہ نور ہے کہ فقط شیعہ نہیں کہتے بلکہ آل بلکہ شیعہ سنی تمام مسالک میں یہ بات موجود ہے کہ آل محمد نور ہے, نور تھے, وہ عالم انوار میں نور تھے,
اور دنیا میں آئے انسان کی ہدایت کے لیے. تو دنیا میں کیوں آئے آل محمد؟ میرے اور آپ کی ہدایت کے لیے. جب میرے اور آپ کی ہدایت کے لیے آئے ہیں تو آپ پردہ غیبت میں بیٹھ کر وہ پھر فائدہ کیا ہوا؟ ختمی مرتبہ کیا فرماتے ہیں؟ ختمی مرتبہ فرماتے ہیں کہ جس طرح سورج بادلوں کے پیچھے سے اپنی روشنی اہل عرض کے لیے ڈالتا ہے، اہل زمین کو اپنی روشنی سے منور کرتا ہے، امام غائب بھی پردہ غیبت میں رہ کر لوگ اس کی ولایت سے منور ہوتے ہیں. پھر کل ممکن ہے جوان سوال کرے، حق جوان، مولانا ہمیں کیا معلوم کیسے کرتا ہے؟ اچھا کیا معلوم تو نہیں، مولانا بتائیے کیسے کرتا ہے، مولانا مجھے بتائیے کیسے کرتا ہے. بھائی اگر یہ ہدایت کا کام میرا اور آپ کا ہوتا نا تو معلوم ہونا چاہیے تھا، یہ تو اس کا کام ہے، اسی کو معلوم. بھائی میرا کام تو نہیں ہے نا، میری ڈیوٹی تو نہیں ہے، اور نہ قبر میں مجھ سے پوچھا جائے گا. یاد رکھیے گا، اس لیے نہیں پوچھا جائے گا، دلیل بھی سن لیجیے، اس لیے نہیں پوچھا جائے گا کہ معصومین نے نہیں بتایا. میں تو یہی شروع سے ایک ہی رٹ لگا رکھی ہے کہ جو اہل بیت نے بتایا اسی کو فالو کرنا، اس کے علاوہ مجھے کچھ فالو نہیں کرنا. ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. بس میرے عزیزو، بس میرے عزیزو، یہ ولایت کی حفاظت کہ جس کو سن 11 ہجری میں رسول کی رحلت کے بعد بنت رسول نے ولایت کی حفاظت کی. بنت رسول اپنی جان کو قربان کر رہی ہے کس چیز کے لیے؟ کس چیز کے لیے اپنی جان کو قربان کر رہی ہے؟ ولایت کی حفاظت کے لیے. یہ ولایت اتنا اہم مسئلہ ہے کہ وہ بنت رسول کہ جن کے بارے میں حدیث قدسی بیان کرتی ہے، لولا فاطمہ لما خلقتکما، اگر وجود مبارک فاطمہ زہرا نہ ہوتا تو اے حبیب تم کو اور علی کو خلق نہ کرتا. اس وجود مبارک نے ولایت پر اپنی جان کو قربان کر دیا، اور اسی ولایت پر میرا اور آپ کا آقا نواسے رسول علی و فاطمہ کا لال کربلا کے میدان میں اپنی جان کو قربان کر دیتا ہے. لیکن عزادارو بس ایک جملہ سن لیجیے گا، مقاتل بیان کرتے ہیں، وہ فاطمہ، وہ علی، وہ حسین کی غریب ماں فاطمہ، فاطمہ کے مصائب ختم نہیں ہوئے، بنت رسول کے مصائب ختم نہیں ہوئے. ایسا نہیں کہ سن 11 ہجری میں آپ کی شہادت ہو گئی، آپ کے سارے مصائب، آپ کی ساری مصیبتیں ختم ہو گئی. نہیں، بعض مقاتل بیان کرتے ہیں جب حسین آخری رخصت کے لیے قبر فاطمہ پر پہنچے نا، آخری ودا کیا، عجب نہیں جواب آیا ہوگا. یہ عجب نہیں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ روایت ملتی ہے، جو روایت آپ ملاحظہ فرمائیں گے، عجب نہیں جواب آیا ہو، بیٹا حسین تم اپنے گھر سے نکلو اور فاطمہ تیری غریب ماں اپنی قبر سے تیرے ہمراہ ہوگی. بس عزادارو یہ لوٹا ہوا کاروان کربلا سے کوفہ، کوفے سے شام کی طرف عازم ہے. ایک مرتبہ مخدرات عصمت، حالت اسیری ہے، پسے گردن ہاتھ بندے ہوئے ہیں، سید سجاد کے ہاتھوں میں ہتکڑیا، پیروں میں بیڑیا ہے. ایک مرتبہ رات کی تاریکی آئی، ہائے جناب سکینہ، شہزادی سکینہ اونٹ پر تنہا سوار ہے. بس رات کی تاریکی آئی، شاید سکینہ کو اپنا بابا یاد آ گیا. ایک مرتبہ سکینہ نے رونا شروع کیا، گریا کرنا شروع کیا، ایک یزیدی سپاہی آگے آیا، اللہ اللہ، سنیں گے عزادارو کائنات کی شہزادیوں کو کیا کہہ کر پکارا جا رہا ہے. اس کتیا جاریہ، اے کنیز خاموش ہو جا، اللہ اللہ، بس یہ سننا تھا، یہ سننا تھا. سکینہ کے رونے میں اضافہ ہو گیا، پھر یزیدی سپاہی آگے آیا اور عجیب جملہ کہا، اس کتی یا بنت خارجی، اے باغی کی بیٹی خاموش ہو جا، بس یہ سننا تھا. سکینہ نے بیان کرنا شروع کیا، بابا آپ کو 3 دن کا بھوکا پیاسا ذبح کر دیا گیا، اب یہ فوج آدھا آپ کو باغی کہہ کر پکار رہا.
بس سکینہ کا گریے میں اضافہ ہوا، رونے میں اضافہ ہوا. ایک مرتبہ ایک یہ سپاہی آگے بڑھا، سنیں گے عزاداروں وہ اونٹ کی بلندی ہے، وہ اونٹ کی بلندی ہے. ایک مرتبہ یزیدی سپاہی نے اس اونٹ کی بلندی سے ہائے سکینہ کو رات کی تاریکی میں دھکا دے دیا. ہائے سکینہ اونٹ سے زمین پر آئی، واہ بتا، واہ حسینہ، واہ باسا کی فریاد کر رہی. اور یہاں اور ایک مرتبہ آگے، ایک مرتبہ سید سجاد آگے آگے ہیں. وہ نیزہ بردار جس کے ہاتھ میں سر حسین تھا، ایک مرتبہ آیا سید سجاد کی خدمت میں آیا، عجیب جملہ کہا. کائنات کے بادشاہ کو کیا کہہ کر پکارا جا رہا ہے، اے اسیر یہ بتا دے، وہ نیزہ جس نیزے پہ سر حسین تھا وہ زمین میں گڑ گیا، وہ آگے نہیں بڑھ رہا. ایک مرتبہ سید سجاد نے سر کو چکا دیا، نحیب سے آواز میں کہا، ہائے جب تک حسین کی سکینہ نہ ملے حسین کیسے آگے بڑھ سکتا ہے. عزاداروں سنیے گا، بس ایک مرتبہ شہزادی زینب سید سجاد کی سواری کے پیچھے کھڑی ہیں، پیچھے بیٹھی ہوئی ہے. ایک مرتبہ سہائے شہزادی زینب کے کانوں تک یہ آواز آئی، حسین کی سکینہ گم ہو گئی. ہائے ایک مرتبہ عزاداروں سنیں گے، وہ شہزادی وہ علی کی بیٹی ہاتھ پسے گردن بندھے ہوئے ہیں، ہاتھ جوڑ کے کہوں گا، مولا ابو الفضل عباس تشریف لائیے. کیوں مولا ابو الفضل عباس کو میں بلا رہا ہوں؟ اس لیے کہ مولا عباس ذاکر سے کہتے ہیں، اے ذاکر میری مصیبت کو پڑھو. میری مصیبت یہ جب کوئی بلندی سے گرتا ہے اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے. مولا عباس ذرا تشریف لائیے، شہزادی زینب ہاتھ پسے گردن بندھے ہوئے ایک مرتبہ اپنے آپ کو اونٹ کی بلندی سے گرایا. رات کی تاریکی، یا بنیا. ایک مرتبہ شہزادی زینب کو ایک مرتبہ ہائے ایک سیاہی سی نظر آئی، قریب پہنچی، کیا دیکھا، کوئی معظمہ ہے مکمل حجاب میں شہزادی سکینہ کو گود میں لٹایا ہوا. سکینہ کو اٹھایا، تڑپ کر سوال کیا، بیٹا سکینہ. ایک مرتبہ معظمہ سے مخاطب ہو کر کہا، بی بی اس عالم غربت میں آپ کون ہیں جو ہم پر رحم کرے؟ آواز آئی، بیٹا زینب نہیں پہچانا تیری غریب ماں فاطمہ سے. بار الہ ان آنسو کو باعث شفاعت قرار فرما، بار الہ حضرت مجلس مومنات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما. خداوند اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کی ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما. ماتم حسین.